बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गोदी मीडिया और मोदी सरकार जो मर्जी कहें, लेकिन अब भारत में लोगों को समझ आना शुरू हो गया है कि मोदी और उसकी सरकार पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये जंग हार चुकी थी और वो बमुश्किल अपना जो है वो दफ़ा करने की पोजीशन में थी। और इसी उजलत में उसने अमेरिका समेत अपने तमाम दोस्तों से रब्ता किया और ये कहा कि किसी ना किसी तरीके से सीज़ फायर करवाया जाए, वरना वो तो निकले थे पाकिस्तान को नीस्तो नाबूद करने के लिए। वो तो निकले थे जनाब लाहौर पे कब्ज़ा करने के लिए, इस्लामाबाद पे कब्ज़ा करने के लिए, कराची को तहस नहस करने के लिए। और एक दिन पहले उन्होंने पूरा एक वॉर थिएटर बना दिया था और उन्होंने पूरे अपनी आवाम को ये बता दिया कि हम जो है इस्लामाबाद हमारे कब्ज़े में आ गया है। आर्मी चीफ साहब जो हमारे हैं उनको उन्होंने गिरफ़्तार कर लिया था, जो वज़ीर आज़म हैं वो बंकर में चले गए थे और पता नहीं क्या क्या बकवासियात करते रहे हैं। तो अब वो किस मुंह के साथ अपने लोगों के पास जाएं और ये बताएं कि सीज़ फायर उन्होंने किन शराइत पे कबूल किया है। आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लीजिए, सोसाइटी को देख लीजिए। जब दो लोगों में जंग होती है तो हमेशा सुलह में उन शराइत को कबूल किया जाता है जो ताकतवर होता है। तो आपकी कौन सी शर्त मानी गई है जी? आप खुद ही एक डंगोसला आपने बना लिया है कि जी अगर कोई दहशत गर्दी की वारदात होगी तो उसे एक्ट ऑफ वार समझा जाएगा। वो तो हो जाएगी, आप खुद ही करवा लेंगे। तो इंतज़ार क्यों कर रहे हैं? खुद ही एक ड्रामा जिस तरह पहलगाम का ड्रामा किया था, इस तरह का एक और करके फिर चढ़ दौड़िए और जो है वो ड्रोन्स फिर भेज दीजिए। और दूसरा ये है कि अगर सीज़ फायर का ऐलान हुआ है तो ये कौन सी आप पे बाइंडिंग है? आप अगर नहीं करना चाहते तो बिल्कुल आपके लिए खुला है। नेतन्याहू कितनी दफ़ा सीज़ फायर हुआ है और उसने उसका नहीं माना। जब दिल किया उसने गोले दागना शुरू कर दिए और उसके जो जेट्स हैं उन्होंने गज़ा में चढ़ाई कर दी है। तो अगर आपको नहीं कबूल है, आप समझते हैं कि नहीं जी ये सही नहीं है और आपकी शराइत पे ये पूरा नहीं हुआ, तो फिर आप दोबारा से कोशिश कर लीजिए। इसमें कौन सा, हम भी इधर ही बॉर्डर है, वाघा बॉर्डर इधर ही है, आप भी इधर ही हैं, हम भी इधर ही हैं, दोबारा से कर लें, एक दफ़ा फिर से शुरू से कर लेते हैं। तो मान लीजिए आप बुरी तरह हार गए थे और आपको अब ये नज़र आ रहा था कि लड़ाई 1 या 2 दिन और चली तो आपकी जो फ़िज़ाइया है और आपका जो सारा सिस्टम है वो कोलैप्स कर गया हुआ था। और इसी वजह से आपने हमारी शराइत पे आपने आके सीज़ फायर किया है। पाकिस्तान ने अपनी शराइत पे नहीं किया। आप तो पाकिस्तान के साथ बातचीत नहीं करना चाहते थे, आप तो फ़ोन नहीं करते थे, याद है आपको? तो अब जयशंकर साहब ने कितनी मुश्किल से ये लफ्ज़ लिखे होंगे कि पाकिस्तान और भारत दोनों ने म्यूचुअल बातचीत करके तो ये सीज़ फायर किया है। तो उन पे तो एक जूता पड़ गया। मार्को वो जो रोबियो हैं, वज़ीर सेक्रेटरी खारजा हैं, उन्होंने जूता नहीं रसीद किया आपको कि जी ये हमने करवाया है और हम पार्टी बने हैं। और उन्होंने कहा कि सारी रात नेगोशिएशन होती रही है। आप अगर वो थे चढ़ के आए थे और आप हमेशा हमेशा के लिए कला कमा करना आए थे, तो फिर आपने क्यों माना जी? फिर आप हमें झुकाते। लेकिन इस बार न्याजी आगे नहीं था ना, मसला तो ये है। 71वें न्याजी था, वो उसने बेइज्जत करवाया। फिर यहाँ पे जो वाक़या हुआ उस वक्त भी एक न्याजी था, उसने बेइज्जत करवाया। तो आप आगे तो न्याजी नहीं था, आप तो आगे सैयद आसम मनीर है उसका नाम, और आगे शहबाज शरीफ था। शहबाज शरीफ को कहते थे ना ये बेगैरत कि ये बोलते नहीं है, उनके मफादात हैं जी वहाँ पे भारत में, तो उन्होंने ये धूल चटाई है उनको। आप बोलें, मैं तो पाकिस्तान की सियासत पे बात नहीं करना चाह रहा था, लेकिन ये यहाँ का एक ये टोला जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है वो इंडियन दहशतगर्द और इंडियन जो लोग हैं उनकी एक बाकायदा लॉबी बनी हुई है और उनके लिए वो लोग ये काम कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो उनको बेनकाब करना भी बहुत ज़रूरी है। इंडिया से तो बाद में निपटना चाहिए, पहले तो इनसे निपटना चाहिए, इनके खिलाफ जंग करनी चाहिए। जो बेगैरती जिन लोगों ने की है इस जंग के अंदर, जिन लोगों ने बेगैरती की है, तो पाकिस्तान की हुकूमत और फ़ौज की चाहिए कि पहले सबसे पहले तो उनको लटकाएं ना, इन चौक और चौराहों में इनको फांसियां दें। ये 9 मई 6 मई जो है ना, ये बाद में देखे जाएंगे। पहले ये करें कि पाकिस्तान पे जब हमला हुआ है, पाकिस्तान की बका खतरे में, तो ये किसके साथ थे, ये पहले तो इस बात का फैसला करवा लेना। पाकिस्तान के अंदर भी तो एहतसाब होना चाहिए, वहाँ तो जो कुछ हुआ वो तो हो ही जाएगा। लेकिन अगर हम खुशियाँ मना रहे हैं, जश्न मना रहे हैं, तो इन लोगों का भी ख्याल करें और इनको भी ज़रा कटहरे में लेके आएँ ताकि पता चले कि कौन मुल्क दुश्मन है और कौन जो है वो हमारा दोस्त है। अब आ जाते हैं जी उन पे। कह रहे थे कि जी हम जो है ना गुफ्तगू ही नहीं करते, हम इनसे बातचीत ही नहीं करते। आपने बातचीत की ना, फिर आपने अजीत दोवल साहब ने
فون کیا، پھر ڈی جی ایم او جو ہیں ملٹری آپریشنز کے ڈی جی ہیں، ان کی آپس میں ملاقات ہوئی. تو اگر نہیں کرنا تھا پھر آپ کیوں کر رہے تھے؟ بتا دیتے ہم نے نہیں کرنا، آپ کیوں گفتگو کر رہے تھے؟ تو گفتگو بھی آپ کریں اور آپ لوگوں کو بیوقوف بھی بنائیں، ایسا نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان نے شملہ معاہدہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. پاکستان کے اس موقف کو امریکہ سمیت اب ہر دنیا کا ہر جو ہے وہ ملک تسلیم کرے گا. امریکہ نے کل تک تو ایک ملفوف انداز میں بات کی تھی، آج ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ یہ 1000 سالہ پرانا کشمیر کا مسئلہ یہ ہے. اس سمیت تمام تسویہ طلب امور پہ دونوں جو فریقین ہیں ان کے درمیان مذاکرات کرائے جائیں گے، اور مذاکرات کون کروائے گا؟ وہ امریکہ کروائے گا، اور ایک کسی نیوٹرل مقام پہ مذاکرات ہوں گے. تو وہ تو ختم ہو گیا نا کہ یہ اب ہمارا باہمی مسئلہ ہے. جب تک پاکستان نے ذوالفقار علی بھٹو نے ایک غلطی کر دی تھی نا شملہ معاہدے کی، تو وہ جو ہے اب اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دینا چاہیے کہ ایک معاہدے کا ایک پوری کشمیری قوم کو ایک معاہدے کا غلام نہیں بنایا جا سکتا. ان کی جو خواہشات ہیں ان کو رد نہیں کیا جا سکتا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اگر یہ کیا ہے تو اب ان کو اس پہ مجھے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ان تمام معاملات کا بخوبی علم ہے جو ہمارے سیاستدانوں کو بھی علم نہیں. اگر وہ 1000 سالہ تاریخ کا بات کر رہے ہیں کشمیر، تو کشمیر 1000 سال کی تاریخ میں ایک ریاست کے طور پہ آ رہا ہے. اس وقت پاک اور پاکستان اور بھارت کوئی ریاست نہیں تھی، کشمیر ایک ریاست کے طور پہ موجود تھا. تو اس لیے وہ بات کر رہا ہے کہ 1000 سال پرانا مسئلہ ہے. تو اب یہ مسئلہ جو ہے وہ حل کرنے کا وقت آ گیا، اور دنیا کو بھی یہ پتہ چل گیا ہے کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان ایک ہی بڑا مسئلہ ہے، وہ کشمیر ہے. جب تک یہ حل نہیں ہوتا، یہ دونوں ملک جو ہیں وہ جو ایٹمی طاقتیں ہیں وہ اس ملک کے اندر اور اس خطے کے اندر جو ہے وہ توازن قائم نہیں ہو سکتا. تو اب یہ تمام طاقتیں یہ اس بات کی کوشش کریں گی کہ اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی منطقی حل نکالا جائے. پاکستان نے اس کا خیر مقدم کیا ہے اور کہا ہے کہ جی بالکل ہم مسئلہ کشمیر پہ کسی بھی قسم کے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. اب بھارت جو ہے اس کو سام سونگ کے آپ کریں نا، بات کریں کسی، وہ کہیں کہ ہم نے نہیں کرنا جی، ہم نے پھر وہ لڑائی کرنی ہے. آئے نا کہیں، انہیں کہیں نا جے شنکر صاحب اور مودی صاحب اب منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، کہاں ہیں وہ؟ تو انہیں کہیں کہ اب سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. خود جو ہے وہ انڈیا کے اندر سوال شروع ہو گئے ہیں کہ جی تیسرا ملک کون ہوتا ہے ہمارے جو معاملات ٹھیک کرنے والا، اور سیز فائر کرنا تھا تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس کا اعلان کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس کا اعلان اس لیے وہ کر رہے ہیں کہ آپ نے ان کو اپروچ کیا تھا، اور سی این این نے آپ کا جھوٹا پروپیگنڈا ساری دنیا کے سامنے نشر کر دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ اتنی زبردست بمباری تھی کہ بالآخر جو ہے وہ بھارت کو اپنے دوست ممالک اور امریکہ کے ساتھ درخواست کرنی پڑی کہ اس معاملے میں بیچ بچاؤ کرائے. تو یہ تو صورتحال ہے جناب. باقی شوق پورا کرنا ہوگا تو جب مرضی آ جائیے گا جناب، ادھر ہی اکھاڑا ہے، WWF کا رنگ ادھر ہی ہے جناب، کوئی مسئلہ نہیں ہے. 3 دن ہم نے برداشت کیا تھا نا، تو آپ تو 1 دن نہیں برداشت کر سکے جناب. ہم نے تو 3 دن آپ کو برداشت کیا، اور مصلحت کے تحت برداشت کیا کہ دنیا کو پتہ چلے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں اس پورے خطے کو. 1.5 سے 2 ارب انسانوں کا یہ خطہ آپ کی ایک انا کی بھینٹ چڑھنے کے لیے تیار تھا. دنیا کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے، اور دنیا یہ سمجھنا شروع ہو گئی. اب پورے پاکستان نہیں، پورے آذربائیجان میں جشن منایا گیا. پتہ ہے آپ کو بنگلہ دیش میں لوگوں نے ریلیاں نکالی ہیں پاکستان کے جیتنے پہ. مصر سے لوگوں کے فون آ رہے ہیں، پیغامات آ رہے ہیں کہ جی ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ پاکستان اتنی طاقتور فوج ہے کہ اس نے اسے دھول چٹا دی. ایک شخص نے لکھا سوشل میڈیا پہ کہ جی ہم ہمیشہ سنتے آ رہے تھے کہ فلاں جگہ پہ مسلمانوں کو مار پڑی ہے، فلاں پڑ رہی ہے، فلاں پڑ رہی ہے. تو اب ایک عرصے کے بعد ہماری آنکھیں یہ دیکھ رہی ہیں کہ پاکستان جیسے ملک نے بھارت جیسی جو طاقت ہے اس کو دھو کے رکھ دیا ہے. اور یہ نظارہ جو ہے ہم نے پوری زندگی میں نہیں دیکھا تھا، مسلمانوں کو مار کھاتے ہوئے دیکھا تھا. تو اس سے حوصلہ ہوا ہے، مسلمان ممالک کو بھی حوصلہ ہوا ہے، خلیجی ممالک کو بھی حوصلہ ہوا ہے، وہاں کے عوام کو حوصلہ ہوا ہے کہ نہیں، کوئی مشکل وقت آیا تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے. اور دوسرا ان لوگوں کے لیے بھی جناب ہے جو کہتے تھے کہ یہ قومیت کی جنگ ہے، یہ اسلام کفر اور اسلام کی جنگ نہیں ہے، اسلام آباد میں بیٹھے ہیں کچھ افغانستان کے اندر بیٹھے ہیں. تو بہت کچھ ہے ابھی جو ہے نا پاکستان کے اندر بھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ حکومت کو کرنا چاہیے.
بہت بہت مبارکباد پاکستان کے ان 25 کروڑ عوام کو جو حکومت کے ساتھ تھے، فوج کے ساتھ تھے، اور اس کے ساتھ شانہ بشانہ لڑنے کے لیے تیار تھے، اور ان لوگوں کو جو پاکستان کے ساتھ نہیں ہیں یا نہیں تھے، یا صرف جن کا منشور اور منشا صرف ایک پوائنٹ تک اڑا ہوا ہے، تو ان کو بھی جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے، نشاندہی کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور ان کے خلاف کارروائی کی بھی ضرورت ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔